خبر شامل کرتے ہیں چنیور سے، ہمارے نمائندہ محسن عباس محسن کی رپورٹ کے مطابق پنجاب فوڈ اتھارٹی چنیور ملاوٹ مافیا کے خلاف سرگرم، موزر صحت دودھ کی فروخت کرنے والے عناصر کے خلاف کارروائی، 1000 لیٹر موزر صحت دودھ ضائع کر دیا گیا، دودھ ایک مکمل غذا ہے اور بچوں اور بڑوں دونوں میں یکساں اہمیت کا حامل ہے، ڈائریکٹر جنرل پنجاب فوڈ اتھارٹی راجہ جہانگیر انور کی ہدایت پر پنجاب فوڈ اتھارٹی چنیور کی ملاوٹ مافیا پر کارروائی، اور پنجاب فوڈ اتھارٹی چنیور کی فور سیفٹی ٹیموں کا ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشنز کے ہمراہ کی گئی گھنٹوں کے مسلسل ریکی کے بعد اڈہ جامعہ آباد میں واقع دودھ کی کلیکشن سینٹر چلر پر چھاپہ مارا، موقع پر موجود بھاری مقدار میں دودھ کی چیکنگ کی گئی، دودھ میں فیڈ کریم کی مقدار نہایت کم تھی، 1000 لیٹر ناقص اور ملاوٹی دودھ موقع پر ضائع کر دیا گیا، عوام افراد سے متعلق کسی بھی شکایت کی صورت میں 12-23 پر رابطہ کر